पुरानी तस्वीरों में आप मौजूद, सबको मिलियन में हज़रत खदीजा कुबरा मौसम इस्लाम है वो, जिनकी सारी दौलत उन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के लिए इस तरह सबसे ज्यादा हसीन अपने वक्त में और सबसे ज्यादा अमीर खातून थी हज़रत खदीजा कुबरा। लेकिन एक वक्त आया कि आपके पास एक चादर रह गई, सारा माल अल्लाह की राह में उसके प्यारे रसूल की राह में खर्च कर दिया, उनके रोजे को इन्होंने बिस्मार कर दिया था कि कोई तुम ये क्या कोई मुसलमान कर सकता है? नहीं। वक्त आएगा तो दुनिया बताएगी, मुअल्लक़ फिरेंगे, अपनी इन गलतियों को दुरुस्त करेंगे और कहेंगे कि इनके पीछे यहूदियत कार फरमा थी। और ये अगले दिन मुझे किसी ने सवाल करके भेजा है, हजरत ये पूछा है मुझे कि आज तक सऊदी बनी इस्राइल की मुजम्मत क्यों नहीं कर रहे? किसी ने देखा हो तो मुझे बता, किसी सऊदी ने किसी यहूदी की मुजम्मत क्यों नहीं की? ईरान के पीछे तुम पड़े हुए हो, शाम के पीछे तुम पड़े हुए हो, मिस्र के पीछे तुम लोगों ने तबाही बर्बादी मचाई, लीबिया में तुम लोगों ने तबाही बर्बादी मचाई, सद्दाम हुसैन को मरवा के तुमने सुकून लिया, और यहूदी और ईसाई तुम लोगों ने बलवाए अपने उस पाक सरजमीन पर जहां नबी पाक ने फरमाया था यहां से तमाम यहूदी और ईसाइयों को निकालो, वहां तुमने दाखिल किया, खिंजीर लोग आप लोग अपने साथ लेके उस जगह पर आए। आप इनको, इन सऊदियों को आप मुसलमान समझ नहीं? सारे आसार नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वक्त के दीन के मिटा दिए। कोई नजर आता है वो इस्लाम का कोई नाम निशान? सफा मरवा देख लीजिए, अभी पता चलता है हजरत सैयदा तैयबा हजरत हाजिरा संगे मरमर पर दौड़ रही थी, संगे मरमर पर जा रही थी। पता लगता है कि हजरत हाजिरा ने उस वक्त में कितनी मुशक्कत उठाई, कितनी तकलीफ उठाई होगी जब सफा से नीचे उतर रही, फिर वहां रेगिस्तान में भाग रही, फिर मरवा के ऊपर चढ़ रही, फिर ऊपर चोटी के बाद देखती है दूर तक, दूसरी तरफ फिर वहां से भागती चली आती। आज तो हम संगे मरमर में चलते हैं माशाअल्लाह। तो इस तरह से इन्होंने इस्लाम के खिलाफ इतनी गहरी साजिश कर रखी है कि बजाय इस्लाम के एक उम्दा मोहब्बत भरे अमन पैगाम जाने के, ऐसा लगता है जैसे कि इस्लाम तो किसी दहशतगर्दी का नाम। और यह सबब हुआ कि इस्लामोफोबिया, इस्लामोफोबिया किसे कहते हैं? इस्लाम दुश्मनी लोगों के दिमागों में है, फिर मीडिया में भी है। हमने खुदा का करम अल्हम्दुलिल्लाह भरपूर जंग लड़ी, तो इसलिए इम्तियाज तो करने पड़ा, प्राइम मिनिस्टर को भी, होम सेक्रेटरी को भी इम्तियाज करना पड़ा कि एक वो मुसलमान है जिनकी मेजोरिटी है जो पुरअमन है, लेकिन इनके अंदर एक वेरी टाइनी माइनॉरिटी है जो दहशतगर्द है और जिसके नजदीक इंसान की कोई कदर नहीं। और बड़ी खूबसूरत मसाल वो तो दे के गए हैं हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में चिड़िया का आना, और फिर वो पेशावर में, और फिर इस्लाम ने जब ये कत्ल से मना किया तो वहां पर इस्लाम की पाबंदी नहीं लगाई। मन कतल नफ्सन बगैर नफ्सन का, मन कतल नफ्सन बगैर नफ्सिन, किसी भी इंसान को, ये नहीं कहो मुसलमान हो, ये नहीं कहो कादरी चिश्ती नक्शबंदी हो किसी फिरके का, ये भी नहीं कि वो अहले किताब हो, बल्कि कोई भी इंसान आदम की औलाद में जिसने उसको कत्ल किया गोया उसने पूरे बनी आदम को कत्ल किया। ये इस्लाम की तालीमात है। अब बच्चे तो जब कत्ल होंगे तो माएँ तो रोएंगी, और जब माँ रोगी तो फिर वो क्या कहेगी, किसने मारा तेरे बेटे को? नाम तो लेकिन एक मुसलमान ने मारा। हमने इन तमाम इल्जामात और इस्लाम के खिलाफ इन तमाम उठने वाले जितनी वाहियात गुफ्तगू हुई या गुफ्तगू हो रही है, मीडिया पर हो रही है या दूसरे लोग कर रहे हैं, देखिए रणजीत को जलाया इन लोगों ने, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कार्टून बनाए, हम उस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनके कार्टून इन लोगों ने बनाए, हमने एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस करने का ऐलान कर दिया। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। यूनिवर्सल नबी है हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यूनिवर्सल रहमतुल लिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाह, पूरी यूनिवर्स के लिए नबी पाक हम रहमत बन के आए। फिर हमने सोचा इतने बड़े नबी के लिए
ہمیں عالم بھی کوئی ایسا یونیورسل ٹائپ چاہیے جو گفتگو کرے تو لوگوں کے دلوں دماغوں میں گھس جائے. بالکل. تو سب کی یہ ہمارے چیئرمین حضرت محقق اسلام اور بڑا خوبصورت جملہ میرا وہ بھتیجا کہہ رہا تھا حجت الاسلام استاد الاسلام تھا. ہم سب نے مل کے بیٹھ کے تو انتخاب کیا شیخ الاسلام کا. علامہ بھی ہے, ڈاکٹر بھی ہے, پروفیسر بھی ہے, محمد طاہر القادری. سبحان اللہ, سبحان. شرق غرب میں جاتی ہے, شمال جنوب میں جاتی ہے. کیا بات. اور جس کی لکھی کتابیں آج سبحان نہ صرف کہ اوباما کی ٹیبل پر ہیں بلکہ اس کی لکھی ہوئی کتابیں ہر دنیا کے ہر بڑے شخص, کیا وزیر اعظم ہے یا صدر ہے, ان کی ٹیبل پر ہے کہ مسلمانوں میں ایسے عالم بھی موجود ہیں سبحان اللہ, سبحان, جو اس دہشت گردی کی اس طرح سے مذمت دلائل کے ساتھ مذمت کرتے ہیں. سبحان. ہم نے ان کو تکلیف دی اور انہوں نے بہت مہربان باوجود اتنا مصروف ہونے کے اور صحت بھی ٹھیک نہیں, انہوں نے انتہائی شفقت سے ہمیں ٹائم دیا کہ کام آپ کا ایسا ہے جس کام کے لیے میں اپنا پورا وقت دوں گا. اور انشاءاللہ تعالیٰ فضل خدا 10 منٹ 15 منٹ 1 گھنٹے کی تقریر نہیں بلکہ مکمل اس پر میں تیاری کر کے آؤں گا اور میں موضوع کو بیان کروں گا. اور نام اس لیے ہم نے رکھا اس کا رحمت للعالمین کا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا بات ہے, کیا بات ہے, کیا انتخاب ہے, بہت خوب, بہت خوب. رحمت للعالمین. ہمارے نبی ہر تم لوگوں نے ان کو پیش کیا. بالکل. ہمارے نبی دہشت گرد نہیں تھے, رحمت للعالمین تھے. سبحان اللہ, سبحان. دیکھو تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شانوں کو. کیا بات. 9 جنوری اور مغرب کے بعد ہم پروگرام ہم شروع کر رہے ہیں. یہاں سے ابھی ہم نے 1 کوچ چلانے کا اعلان کیا, لیکن اگر آپ زیادہ حضرات آئیں گے تو ہم زیادہ بھی کوچوں کا انتظام کریں گے. مگر ہم چاہتے ہیں کہ آپ چلیے, سنیے اس شخص کو انشاءاللہ جو صرف ایک عالم مقرر خطیب نہیں, وکیل ہے. سبحان. وکیلوں کا استاد ہے. کیا بات. اور مقدمہ لڑنا جانتا ہے. سبحان. اب ہمارا مقدمہ ہے یہ یورپین کورٹ میں ہمارا مقدمہ ہے, برطانوی کورٹ میں ہمارا مقدمہ ہے. ہمارے نبی دہشت گرد نہیں ہیں بلکہ ہمارے نبی رحمت للعالمین ہیں. سبحان اللہ. یہ اس وکیل کو مقدمہ لڑتا دیکھیے. سبحان. اپنے آنکھوں سے دیکھیے. سبحان. اور سنیے. کیا بات. اپنے دل کو گرمائیے اور اپنے ایمان پر فخر کیجیے. سبحان. ہمیں بتائیے جن جن حضرات نے مجھ میں شرکت کرنی ہے وہ سب حضرات, تاکہ ہم اگر زیادہ کوچوں کی ضرورت پڑے ہم زیادہ کوچیں کریں. مغرب کے بعد وہاں شروع ہو جائے گا, ہم نے یہاں سے اثر کے بعد یہاں سے اثر رکھا ہے, شاید انہوں نے 2:30 بجے یا 3 بجے کچھ ایسا رکھا ہے. تو انشاءاللہ وہاں میرا خیال یہ کہ ہم اثر پڑھ لیں تاکہ قضا نہ ہو جائے. وقت بڑا قریب ہوتا ہے, تو مغرب تو آپ وہاں پر پڑھ سکتے ہیں, اس کا مسئلہ نہیں, لیکن اثر کا وقت نماز پڑھ کے جائیں ہم انشاءاللہ. مگر کوشش کیجیے دور کے بعد ہمارے یہاں تشریف لے آئیے. اتنا جلدی ہم جو ہی وقت شروع ہے اثر کا تو ہم 2 بجے 2:15 بجے نماز پڑھ کے ہم شروع ہو جاتے ہیں. 2:15 بجے نماز پڑھ کے ہم یہاں سے کوچیں چلائیں. اور آپ اپنے دوستوں کو, اپنے احباب کو, ملنے والوں کو بتائیے کہ دیکھیے کہ وہ اگر سننا ہے کہ ہمارا نبی رحمت للعالمین ایک وکیل کے زبان. سبحان. کیا بات. جو صرف عالم نہیں ہے بلکہ وہ یہ کیس رحمت للعالمین کی بات ابھی بھی آپ نے سنی. ہمارے قبلہ علامہ سید حسین شاہ سے گرتا ہے, ہم تقریریں کرتے ہیں اس بات. لیکن ایک وکیل کی حیثیت ہے, جیسے ایک آدمی مقدمہ لڑتا ہے ہائی کورٹ میں یا سپریم کورٹ میں دلائل کے ساتھ بات کرتا ہے, تو اس وقت سننے والے کا دل میں وہ دلائل اترتے ہیں. یہ اس میں خوبی یہ ہے ہمارے شیخ الاسلام میں کہ یہ جب تقریر کرتے ہیں تو یہ تقریر ان دلائل کے ساتھ کرتے ہیں جس کا رد کوئی نہیں کرتا. سبحان. کیا بات. اور اس کا اثر مدتوں تک رہتا ہے. یہ اعلان بھی کرنا تھا, شکریہ بھی ادا کرنا تھا. اب وہ چھوٹی سی ایک تقریر تھی جو ہم نے مفتی صاحب کے سے پہلے کرانے کی. سید دادا ہیں ہمارے, تو معید علی شاہ صاحب, سید معید ہمارے سید جاوید شاہ صاحب کے صاحبزادے ہیں. ہمارے پاس قرآن مجید حفظ کر رہے ہیں. ماشاءاللہ, ماشاءاللہ حفظ کر رہے ہیں الحمدللہ. تو پہلے چھوٹی تقریر ایک سنی تھی آپ نے ہم سے, یہ کہ نعت پڑھی تھی, ان کی تقریر سنی ہے آپ, اور اس کے بعد انشاءاللہ پھر قاری صاحب کا جیسے آگے پروگرام ہے انشاءاللہ شروع کریں انشاءاللہ. الحمد لله رب العالمين
الصلاة والسلام على رسوله الكريم ماشاء اللہ.